توجہ ہے اور سنگیو توجہ ہے آن دا مول پورا ہویا جھوٹ نہ بولی سانو سنن آوے تے ایک گل ہی اسیں اس طرح دی دے دیاں گے زندگی اچ سارا تھکاواں اتر جاوے پر بندہ بے قدرا نہ ہوے انگریز کی دیندا ہے مذہبی آزادی تے سیاسی پابندی سیاسی بس اج لکھیا کھڑا ہوندا ہے لاہور بس اج سفر کرو نا سیاسی گفتگو منع ہے لاکھ لعنت تہاڈے جمن مسیتاں لکھیا کھڑا ہوندا ہے سیاسی گفتگو منع ہے میں کہ جی کیوں تہاڈی تے تعلیم سیاسی کیوں تعلیم سیاسی تسی دنیا دے حکومت واسطے پڑھ دے پڑھا تعلیم سیاسی جسلے وڈا ہو جائے سیاست حرام بلے او ماسٹرا تو اگن دی بجائے مر جاندا ہو چنگا تیرے شاگرداں جو فساد دنیا تے پایا ہے نہ او سامبھیا نہیں جاندا نہ انہاں کول سامبھیا جاندا نہ سامبھیا اور سمجھ آئی کوئی نہ میرے دوست ہوں ایتھے کی کہہ رہے ہیں مذہبی منافرت اچھا بھائی مذہب منافرت یہ مذہب والے لوگ پھیلاتے ہیں چشتی پھیلاتا ہے جی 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 اچھا جی تو بتاؤ ذرا سیاسی منافرت کیڑی سچی دسیا جی او بیلیو عمران خان جنو تسی کہندے ہو میں تے شیطان خان کہنا میری نظر وچ ہے جو شیطان نے سارے شیاطین نے ملوک میرا اقبال کہندا میں نہیں کہندا شیاطین نے ملوکیت کی آنکھوں میں ہے وہ جادو کہ خود نخچیر کے دل میں ہے پیدا ذوق نخچیری وہ کہتا ہے شیاطین نے ملوکیت تو وہ جڑا عمران خان ہے وہ سچی دسیا سی او دا گنجے نال دوجے تیجے نال فوج مذہبی دشمنی سی بولو تے صحیح بندے دے پتروں بوتھا تہاڈا بند ہو گیا اوے شیطان خان دی دشمنی کیڑی سی یہ تہس نہس ہو گئی ہے ہر شے فنا ہو گئی ہے تے او جیل پیا میں پوچھنا اوے انگریزی چویا دس اے مذہبی منافرت ہے یا تیری لانتی بھڑوی سیاست دی نحوست اور سنو سچی دسیا جی اوے سچی دسیا جی او براو پاکستان ٹوٹا ہے بنگال وکھرا ہویا ہے یہ مذہب دی بنا تے ہویا ہے یا سیاست دی بنا تے بولی نہ تیری سرخی اتر دیا تیرا خانہ خراب نہ ہوے ملک کدے واسطے ٹوٹا ہے بول سیڈی لکھو ہمارے پاکستان کو توڑنے والوں تمہاری بھڑوی جمہوریت تمہارے بھڑوے مارشل لا نے تمہارے سلانتی نظاموں نے توڑا یہ کسی مذہب نے نہیں توڑا اگر تم مجھے کہتے ہو سیڈی والوں
ملک کے لیے خطرہ ہے میں تمہاری زبان مان جاتا ہوں میں خطرہ ہوں تم تباہی ہو تباہی میں خطرہ ہوں تباہی بنا نہیں اور نہ بن سکتا ہوں تم تباہی ہو تم نے اس ملک کو تقسیم کر کے سر کہیں پھینک دیا دھڑ کہیں پھینک دیا بتاؤ اس کا تمہارے پاس کیا جواب ہے دشمن تم ہو کے بیٹھ مجھے بتاؤ میں صبح تمہارے دفتر کے سامنے تو انگریزی چوہے پچھوں بے بے کی جوڑتا رہنا چشتی انج دے چشتی انج میں کو خسراواں جڑا لوک تے بیٹھا سامنے او میدان میدان میں ہریا مینوں پھانسی لا لیو اسی ہرے تے سمندر ڈوب مرو میں نہیں املا منو کتھوں پھیلا ماں صدقے آ سونیا صدقے تیری ادا تم نے آدھا کشمیر میں تم نے کارگل ہاتھ میں آیا ہوا واپس کیا بتاؤ اس کو کیا کہتے ہو سیاسی بے غیرتی سیاسی منافرت سچی دسیا جی ہور گل کر لو اے فلسطین دے اسرائیل دی جنگ چل کھڑی اے صرف ایک ایڈے سارے شہر غزہ او دے واسطے جنگ او کرنا میں لواں او کرنا میں لواں او کرنا میں لواں او کرنا میں لواں ایڈی تباہی جو مچدی پئی ہے کہ کسے مذہب تے مچدی پئی ہے سنو ان سے پوچھو تمہارا نظام جمہوری نظام جمہوری میں اختلافات جمہوری نظام جڑا ہوندا ہے ووٹاں والا ایدے چ اینی منافرت ہوندی ہے نفرت ایک دوجے دے خلاف کہ اکبر الہ آبادی جیسا لسان العصر سو سال پہلے کہہ گیا عزیز لڑتے ہیں آپس میں یہ ستم کیا ہے وہ خدا کی مار سے ووٹوں کی مار کم کیا ہے بلیکیاں دا بندہ کھلوتا ہے ڈاکٹر کشمیر میر پور او دا صرف ایک ووٹ نکلیا ہے کی مطلب انہوں بڑی نے بھی ووٹ نہیں پایا آپ پڑھے نکلے ہیں شرم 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 وہ نا مراد انگرو وہ بوت نہیں بنا دے بوت بوت جان دے بوت جان دے بوت دا مو چبا کر دے تو ساری زندگی چبا ہی رہنے ہاتھ انج رکھ دو دے ایتھے دے ایتھے رہ ایویں ایویں بے شک بوت نو کبا گا کبا ہی رہنا بوت دے پچھوں کوئی شے ٹکا دے تے ٹکی رہنی ہے نہ او ہٹن جوگی نہ او ہٹن جوگی بولو تے صحیح مرو ساڈا اقبال فرماندا ہے وہ آندا ہے جڑے سکولی نے نا سکولی اے دے بت بیچارے جو انہاں نو کہنا ہے انہاں اوہی لفظ رکھنا ہے دوجا لفظ وی نہیں بول سکنا بھاویں ہزار وار آکھو مانا اکو ہی ہے ہزار وار آکھو مانا اکو ہی ہے بولا کہنا نہیں وہی لفظ رکھو ہن انہاں نو جو لفظ سکھائے گئے مذہبی منافرت
مذہبی آزادی مذہبی جمہوریت ووٹاں دے وچ نیری منافق میں سچی دسوں اساں ایک خدا نوں منن والے ہاں یا دو نوں اساں رسول کنے مننے اپنا رسول نبی ساڈا قرآن ساڈا بابا آدم ساڈا انیاں وحدتاں انہیں اتحاد ووٹاں جا کے سارے ہوا ہو جاندے نا ہوا ایویں قتل و غارت وکھری پیجا کوپی کہندے نے چوہدری پرویز لائی جان دو گجرات والا پیجا اونوں کہندے نے پیجا کوپی او نا مراد کھانگڑ کول تریا نہیں جاندا دولت گجراتیاں کول اینی ہے کہ کمینے جنہ مرضی ونڈن ساری زندگی انہاں کول کھٹنی نہیں پر پتہ نہیں یار سکول انہاں وچ کی ہوس ہرس پا دیندا ہے ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੱਤੋ ਕੀ ਦਾ ਬਾਂਸ ਹੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਇੱਧਰ ਵੇ ਆ ਕਾਰੋ ਦੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਲੇ ਬਾਂਹ ਬੰਨ ਦਿੱਤੀ ਟੁੱਟੀ ਟੁੱਟੀ ਇਹ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਟੁੱਟੀ ਸੀ ਬੋਲ ਅੰਧਾ ਮਰੇ ਮਰੇ ਅੰਧਾ ਬੋਲ ਤੂੰ ਸਹੀ ਜਰਾ ਇਹ ਸਿਆਸਤ ਹੈ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਲਾਨਤ ਨਾਲ ਟੁੱਟੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮਜ਼ਹਬੀ ਮੁਨਾਫਰਤ ਹੈ ਗੰਜਿਆਂ ਦੀ ਜੰਗ ਪੀਪੀ ਨਾਲ ਪੀਪੀ ਦੀ ਜੰਗ ਗੰਜਿਆਂ ਨਾਲ ਆਸਿਫ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਦੀ ਜੰਗ ਸ਼ੈਤਾਨ ਖਾਨ ਦੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੜਾਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਵਾ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਮਜ਼ਹਬ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਉਹ ਲਾਂਤੀਓ ਜਮਹੂਰੀਅਤ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੋਟ ਅਕਸਰੀਅਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹਕੂਮਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਸੱਜਣਾ ایک جماعت دوجی دے مخالف ایک حزب اقتدار ایک حزب اختلاف حزب اختلاف حزب اختلاف اے تھلے رہن والا جڑا حکومت نہیں بنا سکدا کوئی اسمبلی اختلاف کردا ہے اونوں کہندے نے حزب اختلاف اختلاف کردا ہے رولا پاؤندا ہے قانون بھاویں ٹھیک ہوے بھاویں غلط ہوے ساریاں خدمت ہوندیاں لانت پوے نہ مولویاں دی فلم باہر نہیں جاندی انہاں دی اسمبلی دی ہر شے باہر جاندی ہے مراد سانو کی بدنام کیتی جاندے جے او سیاسی بگیاڑو او سیاسی بگیاڑو